बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है तलहा इलियास और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सालेहीन। हम आपको किस्सा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सुना रहे हैं। पिछली वीडियो में बात यहाँ तक पहुँची थी कि हज़रत बीबी हाजिरा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को फरमाती हैं कि बेटा बाप के सामने उफ तक ना करना। आज अगर बाप तुम्हारे गले में छुरी भी फेर दे तो बेटा उफ तक ना करना। कुर्बानी का वाक़या हमने शुरू किया हुआ था तो वही बातें चल रही थी, तो आज हम उसी के आगे बातें आपके साथ शेयर करेंगे। तो बात शुरू करने से पहले गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा, शुक्रिया। तो चलिए बात का आगाज़ करते हैं। कुर्बानी का वाक़या है। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को हज़रत बीबी हाजिरा को हज़रत इब्राहीम ने कहा है कि जाओ तैयार करो। हज़रत इब्राहीम बैठे हैं, इंतज़ार में हैं और हज़रत इस्माइल को हज़रत बीबी हाजिरा तैयार करी हैं और तैयार करते करते क्या गुफ्तगू हो रही है हम वही आपको सुनाने वाले हैं। बीबी हाजिरा फरमाती हैं, बेटा एक बात याद रखना, आज अगर अब्बू छुरी भी फेर दे तो बेटा सी ना करना, बोलना ना बाप के आगे। अगर तुम बोल पड़े तो लोग मुझे ताने देंगे कि उस माँ ने बाप का अदब नहीं सिखाया। ज़रा सोचिएगा, अगर आज की बीवी होती तो कहती इब्राहीम मैं क्यों अपना बेटा कत्ल करवाऊँ, सारी ज़िंदगी के बाद बेटा मिला है, अब बेटा जवान हुआ है, मेरी आखिरी वक्त का सहारा है, मेरा बेटा है, मैं कैसे इसे कुर्बान करवा दूँ। तो हमें जंगलों में छोड़ के चले गए थे, मैंने बड़े दुखों से अपना बेटा पाला है, अब बेटा जवान हो गया तो कत्ल करने का इरादा कर लिया है, इसे कुर्बान करने का सोच लिया है। तो आज की बीवी होती तो बोल पड़ती, पर वाह बीबी हाजिरा आपने कुछ कहा नहीं। अब वो बेटा भी कह सकता था कि अबू जी मैं और मेरी माँ ने जंगल में बड़ी मुश्किल ज़िंदगी गुजारी है, अब तो हमें छोड़ कर चले गए थे, मेरी माँ ने बड़ी तकलीफ़ों से मुझे पाला है, आज मैं नौजवान हुआ हूँ, माँ का सहारा बन गया हूँ, अबू जी आज मुझे कत्ल करने आ गए हो, मैंने आपको बाप ही नहीं मानना, आज मैं सिर्फ अपनी माँ का बेटा हूँ। पर नहीं, उन्होंने बेअदबी नहीं की। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि फैज़ान नज़र था या मकतब की करामत, फैज़ान नज़र था या मकतब की करामत, सिखाए किसने इस्माइल को आदाबे फ़र्जंदी। वहाँ कोई मदरसा नहीं है, कॉलेज नहीं है, स्कूल नहीं है, तो वहाँ पर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ये बाप के अदब किसने सिखाए। कुछ भी कह सकते थे, कुछ भी कह सकते थे, पर आप बोले नहीं। पता था ज़िबा कर दिया जाऊंगा, पर बोले नहीं। वाह बीबी हाजिरा आपके किरदार पर कुर्बान जाऊं, आपकी तरबियत पर कुर्बान जाऊं कि हज़रत इस्माइल बोले तक नहीं। उस माँ का कमाल है जिसने जंगल में बाप का अदब सिखाया। माँ ने जाती दफ़ा बेटे को सीने लगाया, फरमाती हैं बेटा आज माँ की लाज रख के आनी है, अब्बू छुरी भी फेर दें तो बोलना ना। बेटे ने माँ के गले में बाजू डाल ली, अर्ज़ करने लगे अम्मा आज बाप की ऐसी फर्मा बरदारी करूँगा, क़यामत तक आने वाले बेटे मुझ पर नाज करेंगे, माएँ आप पर नाज करेंगी कि वाह हाजिरा क्या तरबियत की है, अल्लाह अकबर कबीरा। पता नहीं माँ ने किस हौसले से विदिया किया होगा बेटे को, अल्लाह ही जानता है। माँ को पता भी है अगर बेटा चला गया तो वापस नहीं आना। माँ को अगर बच्चे को विदिया करना हो ना तो कहती हैं कि बड़े को कहती हैं कि छोटे का ख्याल रखना, छोटे को कहती हैं कि बड़े के साथ रहना। पता भी है कि बच्चे ने 2 बजे आ जाना है, फिर भी माएँ अपने बेटों की खैरें लेती हैं, सदक़े उतारती हैं, माएँ बच्चों की बलाएँ उतारती हैं, पता भी है आ जाना है। आज की माँ दुआ करती है कि या अल्लाह मेरे बेटे को कुछ ना हो, पर उस माँ के हौसले को सलाम, कैसे उसने अपने बेटे को विदिया किया होगा, पता है कि वापस गया तो उसने आना नहीं है, आज इसके बाप ने इसे कुर्बान कर देना है। नाज़रीन जब हज़रत बीबी हाजिरा रोते हुए आंसुओं के पता नहीं किस दिल से हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को विदिया करती हैं ना, आज़म चिश्ती अजीब ही रंग में पेश फरमाते हैं, इस बात को मंजर कशी करते हैं। आज़म चिश्ती मरहूम फरमाते हैं एक बारी महबूब बुलावे, असां सिर नूं पैर बनाइए, जान मंगे ते हाज़र करिए, असी कदी भी देर ना लाइए, कदी ना यार दा शिकवा करिए, भावें सैकदियां मर जाइए, आज़म यार यारी ना लाइए, आज़म यार यारी ना लाइए, जे लाइए फिर तोड़ निभाइए। हज़रत इब्राहीम जिस वक्त बेटे को लेकर जा रहे हैं,
ماں نے پتہ نہیں کس طرح ودیع کیا، اللہ ہی جانے اس ماں کے حوصلے۔ یہاں باپ بھی پتہ نہیں کس حوصلے سے اپنے نوجوان بیٹے کو لے کر جا رہا ہے ذبح کرنے۔ آخری عمر میں ہوئی اولاد ہو، دعائیں کر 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 کے مانگی اولاد ہو، اب امتحان آ جائے کہ اسے ذبح کرنا ہے تو ذبح کرنے لے کر جا رہے ہوں تو اس باپ کا حوصلہ کون بیان کر سکتا ہے۔ آسے عمر گزری تے چلے خار ہزاراں، مالی باغ نہیں ویکھن دیندے آئیاں جدوں بہاراں۔ جدوں جوان ہوئے نا، مالی باغ نہیں ویکھن دیندے آئیاں جدوں بہاراں۔ لو جی، حضرت ابراہیم علیہ السلام آگے وادی مینا نے۔ باپ نے بیٹے کو پاس بٹھا کر مشورہ کیا۔ پتہ چلا کہ مشورہ کرنا بھی سنت ہے۔ پاس بٹھا کر فرماتے ہیں کہ فرمایا بیٹا، اللہ کا قرآن اعلان کرتا ہے، فرمایا بیٹا میں خواب دیکھتا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، تیرا کیا خیال ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کی بات سنی نا تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے قدموں پر ہاتھ رکھے۔ خواجہ غلام فرید کمال ترجمانی کرتے ہیں کہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے باپ کے قدموں پہ ہاتھ رکھے نا تو کہا کیا؟ آپ فرماتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام عرض کرنے لگے، اے تن میرا کنگھی ہووے تے میں زلف ماہی دیاں واواں، اے تن میرا کنگھی ہووے تے میں زلف ماہی دیاں واواں، پوش میرے دی بن جاوے جُتی تے میں یار دے پیریں آواں، جے سونا میرے دکھ وچ راضی، جے سونا میرے دکھ وچ راضی تے میں سکھ نوں چلے ڈاواں، غلام فریدا کدی مل جائے سونا تے میں رو رو حال سناواں۔ کیا بات ہے یار! حضرت ابراہیم علیہ السلام ابھی مشورہ ہی کر رہے ہیں کہ بیٹا کیا خیال ہے۔ واہ حضرت اسماعیل علیہ السلام، آپ کی فرما برداری پر قربان جاؤں، ابھی مشورہ ہی مانگا ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ہاتھ جوڑ لیے، عرض کی، اللہ تعالیٰ کا قرآن عرض کرتا ہے مفہوم، ابا جی جو حکم ملا ہے وہ پورا کرو۔ فرمایا بیٹا جان جانی ہے۔ عرض کی بابا اے عشق نہیں ڈردا موت کولوں، پاویں سولی چڑھنا پے جاوے، اے سر نہیں چکدا سجدے چوں، اے سر نہیں چکدا سجدے چوں، پاویں سر نیزے تے چڑھ جاوے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے رضامندی کا اظہار کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو لٹا لیا۔ اب منظر کیا ہے؟ وادی مینا ہے، جوان بیٹا ہے، زمین پر لٹایا ہے، اپنا گھٹنا بیٹے کی چھاتی پر رکھا ہے، چھری بیٹے کے حلق پر رکھ لی ہے۔ ایک دفعہ پھیرتے ہیں، اس نے حلق نہیں کاٹا، دوسری دفعہ پھیری، اس نے حلق نہیں کاٹا، یہاں تک کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 70 دفعہ چھری پھیری۔ جس وقت چھری نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا بال تک نہ کاٹا، آپ نے غصے میں آ کر چھری پتھر پہ ماری، پتھر کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ فرمانے لگے پتھر کاٹا ہے، میرا اسماعیل تو بڑا نازک ہے، اسے کیوں نہیں کاٹ رہی؟ چھری بول پڑی، اللہ کی شان، چھری بول پڑی اللہ کے حکم سے۔ چھری عرض کرتی ہے کہ لجپال، آپ بھی آگ میں چھلانگ مارنے گئے تھے، ماری تھی، آگ میں گئے تھے، آگ نے آپ کو کیوں نہیں جلایا؟ فرمایا آگ کو اللہ کا حکم تھا۔ کہنے لگی مجھے بھی اللہ نے 70 دفعہ حکم دیا ہے، اگر میرے اسماعیل کا لوں بھی کاٹا قیامت والے دن دوزخ میں پھینک دوں گا۔ واہ حضرت ابراہیم، واہ حضرت اسماعیل، آپ کی عظمت پر قربان جاؤں۔ اب بیٹے پہ حلق پر چھری رکھی اور پھر فرمانے لگے، اے چھری جو حکم تجھے ملا ہے وہ تو پورا کری جا، اور جو حکم مجھے ملا ہے میں وہ پورا کری جاتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اے حکم دیتا رب اس دیاڑے، 70 وار چھری نوں دوزخ سڑسیں، جے دکھ دیتا اسماعیل نبی نوں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام عرض کرتے ہیں بابا لگتا ہے 90 سال کے بعد بیٹا ملا تھا نا، لاڈلا بھی بہت ہوں، خوبصورت ہی بہت ہوں، لگتا ہے آپ کا ذبح کرنے کو دل نہیں کر رہا۔ ابو جی اس طرح کرو نا کہ اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لو، اور میری آخری وصیت یہ ہے کہ میری آنکھوں پر بھی پٹی باندھ لینا اور اپنی قمیض کو نا تھوڑا سنبھال کر رکھنا، اور میری قمیض کو نا سنبھال کر رکھنا اور اسے ساتھ لے جانا۔ جب میری امی مجھے یاد کر کے روئے گی نا تو قمیض میری اپنی آنکھوں پر لگا کر اپنا دل کا سکون حاصل کر لے گی۔
میری ماں میری قمیض دیکھ کر اپنا کلیجہ ٹھنڈا کر لے گی اور فرماتے ہیں ابا جی اپنے کپڑے ذرا بچا کر رکھنا، میں نہیں چاہتا کہ خون کا قطرہ ابو کے کپڑوں پہ لگ جائے اور ابو کا میں بے ادب ہو جاؤں، میں ایسا نہیں چاہتا، کہیں میں باپ کا بے ادب ہی نہ ہو جاؤں۔ کیا فرما برداری ہے۔ فرمایا ابو جی میرا چہرہ زمین کی طرف کر دے، چھری پھیرنے میں آسانی ہوگی، آپ رب کا حکم ادا کریں، کوئی پریشانی نہ ہو، کہیں آپ کو رحم ہی نہ آ جائے۔ جب اللہ کے نبی نے چہرہ کیا نا بیٹے کا زمین کی طرف، آسمان میں کوہرام مچ گیا، فرشتے رونے لگے، حوروں کی چیخیں نکل گئی۔ فرمایا یا اللہ بس کر، یا اللہ بس کر، یا اللہ انہیں روک دے۔ اللہ نے فرمایا ہٹ جاؤ، میں رہتی دنیا تک یادیں سلامت رکھنا چاہتا ہوں۔ نوجوانوں، بات بڑی قابل غور ہے کہ جب حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل کو کیا نا الٹا، اب بیٹے کی پیشانی ماتھا مبارک لگ گیا زمین کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس وقت اسماعیل علیہ السلام کی پیشانی زمین پر لگ گئی، باپ نے چھری پھیری، آواز آئی ابراہیم ٹھہر جاؤ۔ واہ یارا، واہ میرے خلیل، خوابیں سچی کر دکھائی ہیں، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ابراہیم بس کر۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ ذات ہے، اس نے بس نہیں کی، بس کی آوازیں اوپر سے آ رہی ہیں۔ حضرت ابراہیم خوابیں سچی کر کے دکھا دی۔ ناظرین 70 دفعہ چھری پھیری، چھری چلی نہیں۔ جب الٹا کیا نا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا حضرت جبرائیل علیہ السلام کو جاؤ جنت سے دمبا لے کر آؤ، جاؤ جلدی جنت سے دمبا لے کر آؤ، اور جا کے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا گلا کٹنے سے پہلے دمبا آگے کر دینا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام دوڑے جنت سے دمبا لے کر حضرت اسماعیل کی جگہ دمبا رکھ دیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام چھری پھیرے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ابراہیم قربانی قبول ہے، اپنے بیٹے کو گھر لے جاؤ۔ عرض کی یا اللہ اب کیوں واپس کر رہے ہیں؟ اس کی پیشانی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کی پیشانی زمین پر لگ گئی ہے نا، یہ چھری سے بچ گیا ہے۔ امت محمدی کو میں سبق دینا چاہتا ہوں، بتانا چاہتا ہوں کہ پیشانی زمین پر رکھا کرنا، بچ جاؤ گے۔ پیشانی زمین پر رکھا کرو گے، دوزخ سے بچ جاؤ گے۔ بچے گا وہی جو پیشانی زمین پر رکھے گا، جو سجدہ کرے گا۔ اللہ کے پیارے خلیل نے آنکھوں سے پٹی کھولی تو عجیب منظر دیکھتے ہیں کہ سامنے مینڈا ذبح ہے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام پاس کھڑے مسکرا رہے ہیں۔ اب ہمیں دیں اجازت، اس سے اگلی باتیں ہم اس سے اگلی ویڈیو میں کریں گے۔ اب ہمیں دیں اجازت، اللہ حافظ۔